السلام علیکم جی میں راشد دیو سبکنے پہ ہمارا یوٹیوب چینل راشد دیو ساکت سارے بخودی واقف آج جشن عید میلاد النبی ہے اساں جناب اس ٹائم موجود ہاں اپنے ناڑ بازار نے اندر تے ناڑ بازار نے جڑی ریلی آئی دی ہے او تساں کی دسنے ہاں اے جناب اقبال صابر صاحب ساڈے کولوں گزرے تے ہن تساں کی اساں ریلی دسنے ہاں اقبال صابر صاحب آئے ہن تمامی احباب سے بار بار گزارش کی جاتی ہے کہ احباب زیوار آپ جس مقصد کے لیے یہاں تشریف لائے ہیں اس مقصد کو پورا کریں مرکزی جلوس میں شرکت کریں مرکزی جلوس یہ جا رہا ہے نہ کہ وہ چھتوں پہ یا برامدوں میں آپ کریں آپ کے آنے کا مقصد کبھی پورا ہوگا کہ آپ یا الحمدللہ علماء کرام حفاظ کرام یہ ہمارے جتنے بزرگ حضرات ہیں وہ چل رہے ہیں آپ انہیں نازک نہ بنے بڑا مشکل وقت آ رہا ہے مسلمانوں پہ آیا ہوا ہے بلکہ اس لیے کوشش کریں کہ تھوڑی تک جو برداشت کریں مرکزی جلوس
میں شرکت کریں انشاءاللہ اپنا بازار سے واپسی ہوگا تو پھر آپ بچپن